ملکی معیشت کو لہو لہان کرنے والے آج حکومت پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاع فردوس آشق اوان کی میڈیا ٹاک کہتی ہیں معیشت کو اس حال تک پہنچانے والے ڈالر پر سوال کر رہے ہیں۔ آج ماہ کی حکومت سے 70 سال کا حساب نہیں مانگا جا سکتا، ہمیں سیاسی مفاد نہیں قومی مفاد عزیز ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ جو آج معیشت پہ سائنسدان بن کے تبصرے کر رہے ہیں، آج آپ کے توسط سے میں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ جنہوں نے اس ملک کی معیشت کو لہو لہان کیا اور غریب کا خون چوسا اور اس کے اوپر 21,000 ارب کا قرضہ لاد کے آپ کے کندھوں پہ چلے گئے، آج وہ پوچھ رہے ہیں کہ ڈالر فلکچویٹ کر رہا ہے اور حکومت کی طرف انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ 1-8 ماہ کی حکومت سے آپ 70 سال کا حساب نہیں مانگ سکتے؟ ہم بھی سیاسی مفاد کے لیے ان مسائل کو کارپٹ کے نیچے ڈال جاتے اسی ساگڈار کی طرح۔ ہم 5 سال سیاسی مفادات حاصل کرتے اور ہم کہتے کہ آنے والی حکومت یہ مسائل دیکھے۔